बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, SM न्यूज़ के प्लेटफार्म और प्रोग्राम पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं हूं आपका होस्ट सैयद मुक़द्दर रज़ा। नाज़रीन, 18 अक्टूबर 2007 कराची की तारीख का वो स्याह तरीन दिन है जब बेनज़ीर भुट्टो के काफ़िले पर कराची कारसाज के मुकाम पर कातिलाना हमला किया गया कि जिसमें 2 मुख्तलिफ धमाकों के दौरान 500 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए जबकि 100 से ज़ायद अफराद शहीद हुए। धमाके में कई जानें ज़ाया हुई, वहीं पर बेशतर जाले ज़िंदगी भर के लिए माजूर हो गए। उन्हीं में से एक इरशाद हुसैन नामी शख्स भी शामिल है जो वाक़े के रोज़ बेनज़ीर भुट्टो की सिक्योरिटी पर मामूर था, जो ज़िंदगी भर के लिए मजूर हो गया है कि जिसने पिछले 14 साल से ज़ायद का अरसा मजदूरी की हालत में बिस्तर पर ही गुजारा। इस हवाले से कराची से मोहम्मद साद अजीज़ी एक रिपोर्ट कर रहे हैं। आइए ये सारा मनाज़र जो है मोहम्मद साद अजीज़ी की इस रिपोर्ट में देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद साद और आप देख रहे हैं SM न्यूज़ कराची। आज हमारे साथ एक ऐसे शख्स मौजूद हैं जिन्हें 14 साल से जो अपने बिस्तर पर है। आज जिस तरह मोहतरमा पे हमला किया गया था कारसाज पे कराची में, उस वक्त ये उनके प्रोटोकॉल में अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। आइए चलते हैं उनसे जानते हैं कि उन्हें किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एक शख्स जो 14 साल से बिस्तर पे मुसलसल है, उसके किस तरह से उन्होंने ये वक्त गुजारा, कौन उनको देखभाल कर रहा है, आइए चलते हैं आपको मिलवाते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त इरशाद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि 14 साल इन्होंने इस बिस्तर पे गुजार दिए, किन मुश्किलात का इनको सामना करना पड़ा। आइए इनसे पूछते हैं कि उस वक्त क्या हुआ था, किस तरह ये अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहे थे, पार्टी में किस लेवल पे काम कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं शहीद बेनज़ीर भुट्टो का जनिसार हूँ। मैं सैयद बैसर रज़ा अब्दी आमिर शाह के साथ सिक्योरिटी दे रहे थे। हम 18 अक्टूबर हवाले से 15 रात 15 दिन हमने फुटपाथों पे गुजारे। उसके बाद बम ब्लास्ट हुआ, हवा में उड़े, अड्डी टूटी, क्या हुआ अभी तक आपके सामने मजबूर पड़ा हूँ। तकरीबन 14 साढ़े 14 साल हो चुकी है इस बात को। और बीवी मेरे पास सुबह 6 बजे अज़ीउद्दीन अस्पताल में आई थी। ज़ुल्फ़िकार मिर्ज़ा उनके साथ थे, तो मैं बेहोश था, लेकिन भले उसने बहुत सारे मुझसे वादे किए, इलाज का, इसका उसका, बच्चों का खर्चात, हर चीज़ हम उठाने को तैयार है। ठीक है, बीवी जब तक ज़िंदा थी अल्लाह उसको बख्शे, बड़ी हेल्प की उन लोगों ने। उसके बाद मेरे अवेज़ मुज़फ़्फ़र ने नोटिस लिया, उसने भी मेरी बड़ी हेल्प की, बड़ी बहुत की, लेकिन अभी तक वो राब्ता उनके साथ मेरा नहीं है। उसके बाद सैयद गनी साहब ने मेरे साथ बड़ा ताउन किया, परियाल तालपुर ने ताउन किया, इलाज तक भेजा, मुझे चैना तक भेजा, लेकिन मेरे आरा मगज़ की नस जो है वो कट चुकी है, ना आरा मगज़ है ही नहीं अंदर, तो कैसे खड़ा हो चल फिर सकता हूँ। तो उसके अलावा इंसान के हिसाब किताब ही नहीं। तो 4 साल से मेरी तनख्वाह बंद है बिला लॉस से। और कोई आता है जी कि हम करवाते आपका, और अगर नहीं करवाएंगे तो हम बंद करवा देंगे, और 50-50% में कोई हमारे साथ ताउन करो। तो मैं ख़ुद माजूर हूँ, बच्चे वाइफ का इंतकाल हो चुके हैं, वो भी साथ छोड़ चुकी है। तो बच्चों के हवाले से, और मैं ख़ुद बेड सोल है मेरे 3rd डिग्री के, किस तरीके से मैं लोगों से जो है ना भीख मांग के अपने आप को चला रहा हूँ तरीके से। अल्लाह रसूल गवाह है, मेडिकल का अभी भी मेरे ऊपर कर्जा चढ़ा हुआ है, 1 लाख से ऊपर का है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, मतलब ये आपसे इस तरह का मुतालबा किया गया कि मतलब अगर आपको कोई पैसे मिल रहे हैं या कोई इमदाद मिल रही है, उसका 50% उनको देना पड़ेगा? वो 50% कह रहे हमें दो, फिर हम आपका कुछ बहाल करवाते तनख्वाह। मतलब अगर जब आपने मना कर दिया कि मैं 50% नहीं दे सकता, तो इसका आपके पास जो पैसे आपको मिल रहे थे, जो तनख्वाह मिल रही थी, वो भी बंद कर दी गई? वो भी बंद करवा दी गई। आपने किसी पार्टी लेवल पे किसी को ये बताया आगे? मैंने सबको बताया, डिस्ट्रिक्ट, PS, कराची डिवीज़न, हर किसी को बताया, और लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। बिलावल भुट्टो मुझे नाम से जानते, इलाज की भी मैं बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ कि इलाज के लिए मुझे जैना तक भेजा उन लोगों ने। लेकिन उसके बाद
جب چیک بیلا چینا کے لیے گیا واپس گیا تو اس کے بعد 4 سال ہو گئے کسی نے پوچھا نہیں. تنخواہ بھی میری بند کروا دی. کبھی ایک کے پاس جاؤ کبھی دوسرے کے پاس جاؤ. سب جانتے ہیں, نام سے جانتے ہیں کہ یار ایسا بندہ ہے علاقے میں, ہے ایسا بندہ ہے, لیکن کسی نے آج تک فون نہیں کیا. وائف کا انتقال ہوا, کوئی تعزیت کے لیے نہیں آیا. اور تو چھوڑو, بس میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں بلاول بھٹو سے کہ آپ مجھے اگر نام سے جانتے ہو تو میرا جو پلیز تنخواہ جو بند ہے وہ کروا دو. وہ پلیٹ جو ہے میں آپ کو دوں گا. اور یہ اویس مظفر نے مجھ سے وعدے کیے پلیٹ ملے گا, سرکاری نوکری, کچھ نہیں ملا ابھی تک مجھے. بچوں کی اخراجات ملے گی, ان کو اسکول کا کرے گی, 1 روپے تک نہیں ملا ہے. خالی علاج کے پیسے ملے. اور اس کے بعد 4 سال سے میری تنخواہ جو آ رہی تھی بلاول سے وہ بھی بند ہے. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا کہ اب بھی یہ ان سے مطالبے کیے گئے, اس حد تک مطلب مطالبے کیے گئے کہ اگر آپ کو پیسے چاہیے تو اگر آپ 50% دے سکتے ہیں تو آپ کو پیسے مل جائیں گے. مطلب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ 14 سال سے ایک شخص بستر پہ پڑا ہے. اس کے ساتھ ساتھ نہ ان کے, جس طرح انہوں نے بتایا کہ ان کی وائف کا بھی انتقال ہو گیا, بچے بھی ساتھ نہیں ہیں. تو مطلب ایسے لوگ بھی ہمارے درمیان موجود ہیں جنہیں ترس تک نہیں آتا کہ ایک شخص 14 سال بستر پہ گزار کے کس طرح وہ اپنا گزارا کر رہا ہوگا. آیا اس طرح انہوں نے جس طرح بتایا کہ بلاول بھٹو صاحب بھی ان کو جانتے ہیں, تو میں گزارش کروں گا ان کی طرف سے بھی اور تمام لوگوں کی طرف سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو جنہوں نے پارٹی کو وقت دیا, جنہوں نے پارٹی کے لیے اپنے جانوں کے نذرانے دے دیے, اپنے قربان کر دیا, آپ ایسے لوگوں کے تو کم سے اپنے لوگوں کا خیال رکھیں, اپنے ان ورکران کا خیال رکھیں جو لوگ آپ کو پوچھتے ہیں, جو پارٹی کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ایسے لوگوں کا بہت زیادہ خیال رکھا جائے. اچھا, میں یہ چاہوں گا ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ آپ کے ابھی جو پاؤں کا مسئلہ, مطلب آپ نے جس طرح بتایا کہ رام مغز کی جو نس ہے وہ کٹ گئی ہے, آپ کس طرح سے گزارا کرتے ہیں؟ مطلب آپ واش روم وغیرہ کس طرح سے جاتے ہیں؟ میرا ہر چیز بیڈ پر ہے. بیڈ بھی ہے, بس نہانے کے لیے تھوڑا سا چلا جاتا ہوں, کبھی کبھار نہا لیتا ہوں. بیڈ سول ہے, پٹی کا سامان جو ہے نا بہت مہنگا ہے آج کل, آپ کو پتہ ہے مہنگائی کہاں تک چلی گئی ہے. تو بس پریشانی یہی ہوں کہ یار کہاں سے وسیلہ بنے, کہاں سے ذریعہ بنے. بس میں آخری بار بلاول اگر مجھے نام سے جانتے, میں ان کی والدہ کا جانثار ہوں. اگر کچھ ان کو ہے تو آپ برائے مہربانی مجھ سے رابطہ کریں, ایک بار مجھ سے فون کریں, مجھ سے کچھ بات کریں, مجھ سے کچھ یہاں تک میرا تنخواہ کروا دے. اگر تنخواہ نہ ہو سکے مجھے ایک سرکاری جاب دے دے. بھائی مزدور ہوں, میرا اپنا کوٹا ہے, میں بیوی کا جانثار ہوں, مجھے تو ایک سرکاری نوکری مل جائے گی تو اسے میرا بچوں اور میرا خرچہ چل سکتا ہے. تو میں ریکویسٹ کر سکتا ہوں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے, اور زرداری صاحب سے خاص کر کے جو چیئرمین ہے پارٹی کے, بلاول بھٹو صاحب, پریال بی بی, اور آخری میں اویس مظفر کو جو بہت میری ہیلپ کی ہے. سعید غنی صاحب نے بھی بڑی ہیلپ کی ہے, لیکن اویس مظفر کو میں ابھی بھی ان کا احسان میرے اوپر موجود ہے. بڑے میری ہیلپ کی, لیکن جب سے وہ چلے گئے تو سعید غنی نے میرا تھوڑا سا دیکھ بھال کیا 2-3 سال تک. اس کے بعد وہ بھی 4 سال ہو گئے میری تنخواہ بند ہے. بس میں یاد مددگار ہوں. بس گزارش, مطلب مین مطالبہ آپ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ جس طرح آپ کی جو تنخواہ آ رہی تھی اس سے آپ کا گزارا ہو رہا تھا؟ ہو رہا تھا, بالکل میرا گزارا ہو رہا تھا, بالکل. مطلب اگر پارٹی آپ کی تنخواہ کو دوبارہ چلا دیتی ہے تو مطلب آپ اپنا گزارا اور اپنی زندگی اچھے سے گزار سکتے ہیں؟ بالکل میں گزار سکتا ہوں, لیکن اس طریقے سے چلائے میرے سے, اس طرح کوئی وعدہ کرے کہ بند نہیں ہو, پھر میرے راستے پھر بند نہیں ہو. کوئی آ کے آپ بندہ آئے, کوئی میری شکایت کر دے اور آپ نے تنخواہ پیچھے سے بند کر دی, نہ مجھ سے پوچھا, نہ مجھ سے ڈسکس کیا وہ معاملہ, بس اس نے کچھ بولا تو آپ لوگوں نے مان لیا. ایسے تو نہیں ہے نا, میں بھی تو جانثار ہوں, میں نے بھی تو قربانی دی ہے. لوگ بولتے ہیں یار قربانی, میں تو میرا ابھی بھی بیڈ سول سے خون جاتا ہے روزانہ, میں صاف کر رہا ہوتا ہوں اس کو, زخم ہے میرے, میں تو ابھی بھی قربانی دے رہا ہوں, ابھی بھی چرپائی بھی پڑا ہوں. اگر شہید ہو جاتا تو میری بیوی پہ جان قربان, لیکن اگر میں اس وقت زخمی ہوں تو کم سے کم مجھے اجازت کے لیے کوئی تو آنا چاہیے, کوئی تو دیکھنا چاہیے. جی میں اس وقت بہت شاکڈ ہوں اس حوالے سے. دیکھیں ناظرین, ہمارے بیچ ایسے لوگ بھی موجود ہیں. آیا آپ کس طرح سے گزارا کر رہے ہیں یہ آپ نے دیکھا, اور انہوں نے ریکویسٹ یہی کی کہ آیا جو ان کی تنخواہ تھی کم سے کم اس کو دوبارہ شروع کر دیا جائے. ہمارے بیچ ایسے بہت سے لوگ, آج ایس ایم نیوز نے ایک کی آواز اٹھائی ہے, انشاءاللہ ہم ہر اس مستحق کی آواز اٹھائیں گے جو لوگ اپنے معاشرے میں پریشان ہیں. اپنے میزبان محمد سعد کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.